فصل طرف الشرطية عن المقدم والتالي لا حكم فيهما حين كونهما طرفين وبعد التحليل يمكن أن يعتبر فيهما حكم فطرفاها إما شبيهتان بحمليتين أو متصلتين أو منفصلتين أو مختلفتين عليك باستخراج الأمثلة فصل أي هذا فصل یہ فصل ہے طرف الشرطیتی یہ اصل میں تھا طرفان الشرطیتی پھر اضافت کی وجہ سے آپ جانتے ہیں تثنیہ کا نون گر جاتا ہے تو نون گر گیا طرف الشرطیتی یعنی شرطیہ کی دو طرف جو ہیں عن المقدم والتالیا یعنی کہ مقدم اور تالی قضیہ شرطیہ کی دو طرف ہوتی ہیں نا ایک کو مقدم کہتے ہیں اور دوسرے کو تالی لا حکم فیہما ان میں کوئی حکم نہیں ہوتا بھائی میں نے آپ کو بتلایا تھا کہ قضیہ شرطیہ کے اندر جو شرط ہے وہ موضوع کے درجے میں ہے اور جو جزا ہے وہ محمول کے درجے میں ہے اور موضوع پر حکم لگایا جاتا ہے محمول کا تو یہاں بھی اسی طرح موضوع پر حکم لگایا گیا کس چیز کا جیسے میں نے مثال ذکر کی تھی ان کانت الشمس طالعتا فالنهار موجود تو یہاں کیا حکم لگایا گیا طلوع شمس پر وجود نهار طلوع شمس کس میں ذکر تھا ان کانت الشمس طالعتا اور جزا میں کیا ذکر تھا فالنهار موجود تو اصل نہار موجود ان سے بن گیا وجود نہار اور ان کانت الشمس طالعتن سے کیا بنا طلوع شمس تو طلوع شمس پر کیا حکم لگایا گیا وجود نہار کا حکم لگایا گیا بھائی تو لہذا حکم ان دونوں کے درمیان ہوتا ہے مقدم اور تالی کے درمیان حکم ہوتا ہے خود مقدم کے اندر یا خود تالی کے اندر ان میں خود حکم نہیں ہوتا بھائی صورت سمجھ میں آ رہی ہے بھائی حکم مقدم اور تالی کے درمیان ہوتا ہے خود مقدم ہی کے اندر یا صرف تالی کے ہی اندر اس میں حکم نہیں ہوتا بھائی یہی بات بیان کر رہے ہیں کہ قضیے کی جو دو طرفین ہیں عن المقدم والتالی یعنی مقدم اور تالی لا حکم فیہما ان میں کوئی حکم نہیں ہوتا حین کونہما طرفین حین بمانے وقت کے ہے بھائی حین کونہما طرفین جس وقت یہ دونوں طرفین ہوں جب تک یہ طرفین ہیں ان میں کوئی حکم نہیں بھائی آپ نے پڑھا تھا قضیہ شرطیہ کو کھولیں تو کتنے قضیے ملتے ہیں ہمیں دو قضیے تو جب کھولیں گے پھر دو قضیے ملیں گے پھر ان میں حکم ہوگا جب الگ الگ کر دیں گے لیکن جب تک یہ جڑے ہوئے ہیں یہ ادات شرط وغیرہ اس کے ساتھ ملے ہوئے ہیں ان وغیرہ اس وقت تک ان میں خود حکم نہیں ہے اس وقت کس کے درمیان حکم ہے مقدم اور تالی کے درمیان ہاں جب ان کو کھول کر الگ الگ کر دیں گے دو قضیے بنا دیں گے ادوات شرط ختم کر دیں گے ان اما وغیرہ پھر ان کے درمیان حکم پایا جائے گا لیکن جس وقت یہ جڑے ہوئے ہیں اس وقت ان دونوں کے درمیان آپس میں صرف مقدم کے اندر حکم نہیں ہے اسی طرح صرف تالی کے اندر حکم نہیں تو یہی بات بیان کریں لا حکم فیہما حین کونہما طرفین ان میں کوئی حکم نہیں ہے جس وقت یہ طرفین ہوں وبعد التحلیل یمکن ان یعتبر فیہما حکم اور تحلیل کے بعد یعنی کھولنے کے بعد ممکن ہے کہ اعتبار کیا جائے ان میں حکم کا پھر اس کے بعد کیا کیا جا سکتا ہے ان میں حکم کا اعتبار کیا جا سکتا ہے جب مقدم کو تالی سے الگ کر دیں اور تالی کو مقدم سے الگ کر دیں پھر ان میں حکم کا اعتبار کیا جا سکتا ہے فطرفاہا اما شبیہتان بحملیتین تو پس اس قضیہ شرطیہ کی جو دو طرفین ہیں اما شبیہتان بحملیتین یا تو یہ دونوں مشابہ ہوں گے کس کے بھئی ایک مقدم ہے ایک تالی ہے یا تو
جب ان کو کھولیں گے مقدم کو کیا کر دیں گے الگ، تالی کو کیا کر دیں گے الگ، تو مقدم وہ قضیہ ملے گا ہمیں ایک پورا، اور تالی بھی کیا ہوگا ایک پورا قضیہ ہوگا. جب پورا قضیہ ہے تو قضیہ تو آپ نے پڑھا کبھی قضیہ حملیہ ہوتا ہے کبھی شرطیہ ہوتا ہے، تو وہ مقدم اور تالی بھی ہو سکتا ہے وہ مقدم قضیہ حملیہ ہو سکتا ہے وہ مقدم کیا ہو قضیہ شرطیہ ہو، اسی طرح تالی بھی ہو سکتا ہے وہ قضیہ حملیہ ہو سکتا ہے وہ قضیہ. توجہ ہے سبق کی طرف بھائی؟ یہ دو جز جڑے میں قضیہ شرطیہ کے، بھائی ادھر دیکھو یہ دو جز جڑے میں یہ ایک مقدم ہے اور یہ تالی ہے، ان کو الگ کر دیا، ادوات شر ختم کر دیے، یہ دو قضیے مل گئے. اور جب یہ دونوں قضیے ہیں تو قضیے تو آپ نے پڑھا ہے کبھی قضیہ حملیہ ہو سکتا ہے اور کبھی شرطیہ، پھر شرطیہ بھی کبھی منفصلہ ہو سکتا ہے اور کبھی متصلہ. تو یہ جو قضیے ہمیں ملے ان میں بھی یہی امکان، یہ مقدم جو ہے یہ قضیہ حملیہ بھی ہو سکتا ہے، یہ شرطیہ بھی ہو سکتا ہے، شرطیہ متصلہ بھی ہو سکتا ہے اور شرطیہ منفصلہ، یہی احتمال اس کے اندر بھی. یہ جو تالی ہے یہ قضیہ حملیہ بھی ہو سکتا ہے، یہ قضیہ شرطیہ متصلہ بھی ہو سکتا ہے، یہ قضیہ شرطیہ منفصلہ بھی ہو سکتا ہے. تو یہی بات بیان کر رہے ہیں کہ ان دو طرفین کو جب کھولیں تو ہو سکتا ہے دونوں کیا ہوں حملیہ ہوں، مقدم بھی حملیہ قضیہ ہو اور تالی بھی قضیہ حملیہ ہو سکتا ہے، یہ دونوں متصل قضیہ شرطیہ ہوں متصلہ ہوں، یہ بھی قضیہ شرطیہ متصلہ، یہ بھی قضیہ شرطیہ متصلہ. یہ بھی ہو سکتا ہے کہ مقدم جو ہے قضیہ شرطیہ منفصلہ ہو، تالی بھی کیا ہو قضیہ شرطیہ منفصلہ ہو. اور یہ بھی، یہ تو تھا دونوں طرف ایک جیسے تھے، دونوں حملیہ ہو سکتے ہیں دونوں متصلہ ہو سکتے ہیں یا دونوں منفصل، اور اس کا عکس یعنی مختلف بھی ہو سکتے ہیں، ایک اگر حملیہ ہے تو دوسرا کیا ہو شرطیہ متصلہ ہو یا شرطیہ منفصلہ ہو، یا ایک قضیہ منفصلہ ہے تو ہو سکتا ہے دوسرا شرطیہ متصلہ ہو یا حملیہ ہو. بھائی صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ یہی بات کر رہے ہیں. فطرفاہا، اس کی جو دو طرفین ہیں، اما شبیہتانی بے حملیتین، یا تو وہ مشابہ ہوں گی کس کے دو حملیہ کے، او متصلتین یا دو متصلہ کے مشابہ ہوں گی، او منفصلتین یا کس کے مشابہ ہوں گی منفصلہ کے، دو منفصلہ کے مشابہ ہوں گی، او مختلفتین یا دونوں مختلف ہوں گی. علیک باستخراج الامثلہ، علیک اسم فعل ہے، اسم فعل بمانے لازم پکڑو، علیک کیا ہے اسم فعل ہے بمانے لازم پکڑو، یعنی یہ ہے اسم فعل والا معنی ادا کر رہا ہے تو لازم پکڑو. کیا لازم پکڑے ہم؟ کہہ رہے ہیں باستخراج الامثلہ، مثالوں کا نکالنا، آپ مثالوں کا نکالنا لازم پکڑ لیں، یعنی خود مثالیں نکال لیجئے. آپ کیا کیجئے؟ آپ خود مثالیں نکال لیجئے. بھائی دیکھیے، مصنف نے کہا اما تفطرفاہا، قضیہ کی جو دو طرفین ہیں شرطیہ کی، اما شبیہتانی، شبیہ کا لفظ لائے، شبیہ کا لفظ کیوں لے کر آئے؟ وجہ یہ کہ بھائی جب آپ کھولیں گے ادوات شرط ختم کریں گے، مقدم کو تالی سے الگ کر دیں گے، پھر تو یہ دو حملیہ یا دو متصلہ یا دو منفصلہ ملے ہمیں حاصل ہوں گے، لیکن جب تک جڑے ہوئے ہیں اس وقت تک تو یہ دو نہیں. اب تو جب جڑ گئے پھر تو الگ الگ نہیں ہے ان کے نام، صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو اس وقت اب یہ بتا رہے ہیں فطرفاہا، قضیے کی دو طرفین یعنی شرطیے کی دو طرفین، یہ نہیں کہہ سکتے کہ ایک طرف دونوں طرفین حملیہ ہوں گی، کیونکہ اب یہ حملیہ رہی نہیں، یہ تو آپس میں جڑ چکے ہیں. کیا ہو چکے؟ کھولیں گے تو پھر ٹھیک ہے دو حملیہ ملیں گے، لیکن جب جڑ گئے ادوات شرط گئے اب یہ دو حملیہ نہیں، اس لیے وہ شبیہ کا لفظ لے کر آئے بھائی، کہ دونوں
حملیہ کہیں پھر تو بات درست نہیں رہتی بھائی, کیونکہ جب دونوں جڑ گئے اب دونوں حملیہ, دونوں ایک کو بھی حملیہ کہیں دوسرے کو بھی حملیہ کہیں, یہ کہنا درست ہی نہیں. کیونکہ اگر حملیہ کہتے ہو تو حملیہ میں تو کیا ہوتا ہے, حکم لگا ہوتا ہے, اور انہوں نے بتایا ہے کہ صرف مقدم کے اندر حکم نہیں ہے, صرف تالی کے اندر حکم نہیں, جب جڑے ہوں تو حکم کس کے اندر ہے, مقدم اور تالی کے درمیان حکم ہے, ان کے خود اپنے اندر حکم نہیں. تو جب اپنے اندر حکم نہیں ہے تو صرف مقدم کو حملیہ کہنا اور تالی کو شرطیہ اس وقت نہیں کہہ سکتے, جب الگ کر دیں گے پھر کہنا. لیکن یہ بات کس صورت کی کر رہے ہیں, جب وہ دونوں ابھی آپس میں جڑے ہوئے ہوں, جب جڑے ہوئے ہوں اس وقت یہ کہنا کہ مقدم قضیہ حملیہ ہے اور تالی بھی قضیہ حملیہ ہے, یہ کہنا درست ہی نہیں. لہذا اس لیے وہ کیا لفظ لے کر آئے, شبیہ کا لفظ لے کے, حملیہ کے مشابہ ہوں گے, حملیہ نہیں بھائی, کیونکہ حملیہ تو کب کہیں گے, جب علیحدہ ہو جائیں گے, تو اس لیے وہ مشابہ کا لفظ لے کر آئے کہ مشابہ ہوں گے بھائی. بات سمجھ میں آ گئی بھائی؟ اچھا کہتے ہیں بھائی آپ خود مثالیں نکال لیجئے. یاد رکھیے بات چل رہی ہے قضیہ شرطیہ کی, اور قضیہ شرطیہ کے کتنے جز ہوتے ہیں, دو. پہلے کو کیا کہتے ہیں, مقدم, دوسرے کو کیا کہتے ہیں, تالی. اب مقدم کے اندر بھی تین احتمال ہو سکتا ہے, مقدم کیا ہو جب اس کو کھول دیں, قضیہ حملیہ ہو, ہو سکتا ہے وہ شرطیہ متصلہ ہو, صرف مقدم کی بات کر رہا ہوں, ہو سکتا ہے وہ کیا ہو, قضیہ حملیہ ہو, ہو سکتا ہے وہ کیا ہو, مقدم شرطیہ متصلہ ہو. بھائی دو شرطیہ متصلہ مل کر ایک شرطیہ بنائے تھے ہم نے نا, پھر کھولا تو وہ پھر دو الگ الگ شرطیاں مل جائیں گے, یا ایک حملیہ ہوگا ایک شرطیہ ہوگا. تو مقدم جو ہے اس میں تین احتمال آ گئے, یا وہ کیا ہوگا جب کھولیں گے تو قضیہ حملیہ ہوگا, یا شرطیہ متصلہ ہوگا, یا شرطیہ منفصلہ ہوگا. کتنے احتمال ہیں مقدم میں, تین. پہلا کیا, قضیہ حملیہ بنے گا اس سے, یا وہ شرطیہ متصلہ ہوگا, یا شرطیہ منفصلہ ہوگا. اچھا دوسری طرف تالی کے اندر بھی یہی تین احتمال, تالی کو الگ کیا تو وہ کیا بن گیا, کیا قضیہ حملیہ ہوگا, یا شرطیہ متصلہ ہوگا, یا شرطیہ منفصلہ ہوگا. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ اب پھر ان کے اندر بھائی یہاں کل نو صورتیں بنیں گی بھائی, نو صورتیں, توجہ سے سننا. پہلی صورت, مقدم کو الگ کیا, تالی کو الگ کیا, ادوات شرط ختم کر دیے, تو دیکھا دونوں قضیہ حملیہ بن گئے, مقدم بھی قضیہ حملیہ ہے اور تالی بھی. پہلی صورت توجہ سے یاد رکھنا بھائی, نو صورتیں بنائیں گے آپ نے یاد رکھنی ہے. پہلی صورت میں دونوں کیا ہیں, دونوں قضیہ حملیہ ہیں. دوسری صورت, مقدم اور تالی کو الگ کیا, مقدم بھی قضیہ شرطیہ متصلہ, تالی بھی قضیہ شرطیہ متصلہ, کتنی ہو گئیں, دو صورتیں بھائی, صورتیں بنا رہا ہوں. تیسری صورت, مقدم کو الگ کیا, وہ شرطیہ منفصلہ بنا بھائی, شرطیہ متصلہ تھا, منفصلہ تھا, اور تالی بھی کیا تھا, شرطیہ منفصلہ تھا بھائی. تین صورتیں یہ ہو گئیں, دونوں قضیہ یا حملیہ بنیں گے, یا دونوں متصلہ بنیں گے, یا دونوں منفصلہ بنیں گے. اب تیسری چوتھی آگے جو ہے, چوتھی پانچویں صورت میں الگ الگ قسمیں لے آؤ. اول مثلا کیا بنا, قضیہ حملیہ, دوسرا کوئی اور لے آؤ ساتھ, شرطیہ متصلہ, یہ کتنی ہو گئیں, چار. اب اول کو وہی رکھو, دوسرے کو ساتھ بدل دو, تالی کو. اول کو کھولا, اول کیا بنا, حملیہ ہی بنا. اگلا کون سا بنا, منفصلہ بنا. اچھا حملیہ کے ساتھ تو آپ نے جمع کر دیے, کس کس کو, منفصلہ کو بھی جمع کر دیا اور متصلہ کو بھی. ہاں متصلہ اور منفصلہ کو جمع نہیں کیا ابھی آپ نے, اول کو کھولا دونوں کو, اول کیا بنا, متصلہ, ثانی کیا بنا,
منفصلہ. کیا بنا؟ ہاں بھائی یہ لکھ رہا ہے کوئی، یہ لکھ لیں بھائی ذرا صورتیں لکھ لیں گے ذرا جلدی آپ کو سمجھ میں آ جائے گی بات. بھائی اوپر لکھیں پہلے مقدم اور ساتھ اس کے پھر لکھیں فاصلہ دے کر تالی. اوپر لکھیں پہلے ایک طرف لکھیں مقدم، دوسری طرف لکھیں تالی. مقدم اور تالی لکھ لیا بھائی؟ اچھا پہلی صورت میں کیا بنایا تھا؟ مقدم کیا تھا؟ حملیہ. شاباش. تالی کیا تھا؟ وہ بھی ایک جیسے لے آؤ، پہلے ایک ایک جیسے لے آؤ. تالی بھی کیا تھا؟ حملیہ. تو دونوں حملیہ ہوئے، دونوں طرف حملیہ حملیہ لکھ لیں بھائی. مقدم کے نیچے بھی حملیہ، تالی کے نیچے بھی حملیہ. دوسری صورت مقدم کیا تھا؟ وہی ہاں منفصلہ یا متصلہ لکھ لیں. متصلہ. تالی بھی کیا تھا؟ متصلہ. تیسری صورت دونوں منفصلہ تھے، مقدم کے نیچے بھی منفصلہ لکھیں، تالی کے نیچے بھی منفصلہ لکھیں. لکھ لیا بھائی؟ یہ کون پہلی صورت میں دونوں کیا ہیں؟ دونوں حملیہ. دوسری صورت دونوں متصلہ. تیسری صورت دونوں منفصلہ. اب الگ الگ کو جمع کریں، پہلا کیا ہو مثلا چوتھی صورت میں؟ حملیہ. دوسرا کیا ہو؟ متصلہ. جی لکھیں، مقدم کے نیچے حملیہ، تالی کے نیچے متصلہ. اگلی صورت حملیہ کے ساتھ دوسرا لے آؤ، مقدم مقدم کیا ہو؟ حملیہ ہی، اور تالی کیا ہو؟ منفصلہ ہو. اس سے اگلی صورت لکھیں بھائی، بھائی حملیہ کے ساتھ کون کون جمع ہوئے ہیں؟ متصلہ اور منفصلہ دونوں جمع ہو گئے. ہاں متصلہ اور منفصلہ آپس میں جمع نہیں ہوئے، تو مقدم کو بنا دیں متصلہ. مقدم کو بنائیں متصلہ، چھٹی صورت ہے، اور تالی کو بنائیں منفصلہ. بھئی یہ دونوں، یہ تین قسم کے قضیے ہیں، حملیہ متصلہ اور منفصلہ. تینوں آپس میں بھی جمع ہو گئے، حملیہ کے ساتھ حملیہ، متصلہ کے ساتھ متصلہ، منفصلہ کے ساتھ منفصلہ، اور الگ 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 بھی آپس میں جمع ہو گئے. حملیہ کے ساتھ متصلہ بھی جمع ہو گیا، حملیہ کے ساتھ منفصلہ بھی جمع ہو گیا، اور پھر یہ دونوں آپس میں بھی جمع ہو گئے متصلہ کے ساتھ منفصلہ. آپ دیکھو بھائی آگے ساتویں صورت لکھیں، سات چوتھے نمبر پر کیا لکھا تھا؟ مقدم تھا حملیہ، اور تالی کیا تھا؟ متصلہ. اس کا عکس کر دو ساتویں صورت میں، مقدم کو کیا کر دو؟ متصلہ، اور تالی کو کیا کر دو؟ حملیہ. آٹھویں صورت میں پانچویں نمبر پر کیا تھا بھائی؟ حملیہ مقدم تھا اور منفصلہ وہ مؤخر تھا، وہ تالی تھا. آٹھویں صورت میں عکس کر دو، منفصلہ کو مقدم کر دو اور حملیہ کو تالی بنا دیں بھائی. اچھا چھٹی صورت میں کیا تھا؟ متصلہ مقدم تھا اور منفصلہ مؤخر تھا. تو آپ کیا کریں بھائی، نویں صورت میں عکس کر دیں، منفصلہ کو مقدم کر دیں اور متصلہ کو تالی کر دیں بھائی. کتنی صورتیں ہوئیں؟ نو صورتیں بھائی. یہ ہم کس کو کھول رہے ہیں؟ قضیہ شرطیہ کو. قضیہ. اچھا توجہ بھائی، لکھ لیا؟ اب ادھر توجہ کریں بھائی، یہ ہم کس کی تحلیل کر رہے ہیں؟ قضیہ شرطیہ کی. اچھا اور قضیہ شرطیہ کتنی قسم پر ہے؟ تو یا متصلہ ہوگا یا، تو متصلہ میں بھی یہی نو صورتیں. قضیہ دیکھو ادھر، یہ تھا قضیہ متصلہ، قضیہ ہے اور قضیہ متصلہ شرطیہ ہے. اس میں کتنے جز ہوتے ہیں؟ ایک مقدم اور ایک. تو اس قضیہ متصلہ کو ہم نے کھولا تو یہ نو صورتیں بنی. ٹھیک ہے، اس کو متصل.
منفصلہ بھی تو ایک قسم ہے، اس میں بھی یہی نو صورتیں بنیں گی۔ بھائی جس قضیے کو ہم کھول رہے ہیں شرطیہ کو، وہ یا تو کیا ہوگا، خود وہ خود متصلہ ہوگا یا منفصلہ ہوگا۔ متصلہ کو ایک کو کھولا کتنی صورتیں بنی؟ نو۔ منفصلہ میں بھی کتنی بنیں گی؟ صورت سمجھ میں آ رہی ہے کہ نہیں؟ منفصلہ کو بھی کھولیں گے کتنی آئیں گی؟ نو۔ تو کل کتنی صورتیں بنتی ہیں؟ اٹھارہ صورتیں۔ لیکن یاد رکھیے اٹھارہ نہیں، اٹھارہ میں سے تین قسمیں، آخری تین جو ہیں وہ منفصلہ میں نہیں آئیں گی۔ کون سی آخری تین قسمیں؟ وہ آخری تین قسمیں ہم نے کیسے بنائی تھیں؟ چار سے چھ تک جو قسمیں بنی تھیں انہی کو ہم نے کیا کیا تھا، مقدم کو تالی بنایا تھا اور تالی کو قضیہ۔ منفصلہ میں یہ سات آٹھ نو صورت نہیں بنے گی۔ بھائی کیوں نہیں بنے گی، وجہ کیا؟ متصلہ میں بن رہی ہے۔ بھائی یاد رکھو، منفصلہ میں دو چیزوں میں انفصال بیان کیا جاتا ہے، تو وہاں آگے پیچھے کرنے سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ مقدم کو تالی کر دیں اور تالی کو وہاں کوئی متصلہ میں فرق پڑتا ہے؟ مقدم کو تالی کیا، دیکھو چوتھی صورت میں کیا تھا، مقدم حملیہ اور تالی کیا تھا، متصلہ تھا۔ انہی کو ہم نے الٹا تھا، متصلہ کو پہلے لے آئے اور حملیہ کو بعد میں لے گئے، تو ساتویں صورت نکل آئی تھی۔ لیکن قضیہ منفصلہ میں ایسا نہیں، وہاں ایک چیز مقدم ہے ایک تالی ہے، جگہ بھی بدل دو کوئی فرق نہیں پڑے گا۔ مقدم کو تالی کی جگہ لے جاؤ، تالی کو مقدم کی جگہ لے آؤ، کوئی فرق نہیں پڑے گا۔ لہذا منفصلہ میں یہ آخری تین صورتیں نہیں آئیں گی، کیونکہ یہ انہی کو ہم نے آگے پیچھے کیا تھا، اور منفصلہ میں تو آگے پیچھے کرنے سے کوئی فرق پڑتا ہی نہیں۔ لہذا وہاں یہ تین صورتیں نہیں آئیں گی، وہاں صرف پہلی چھ آئیں گی۔ کون سے قضیہ ہے؟ منفصلہ میں۔ قضیہ منفصلہ کو ہم نے کھولا تو دونوں جز کیا تھے، شروع سے دیکھیں، دونوں کیا ہوں گے، حملیہ، یا دونوں کیا ہوں گے، متصلہ، یا دونوں کیا ہوں گے، منفصلہ، یا ایک جز کیا ہوگا، ایک حملیہ دوسرا متصلہ، یا پانچویں صورت پہلا مقدم حملیہ ہوگا اور تالی منفصلہ، اور چھٹی صورت پہلا متصلہ اور دوسرا، ہاں انہی تین صورتوں کو چار پانچ اور چھ ان کو الٹ بھی دو کوئی فرق نہیں پڑے گا۔ وہاں صورت سمجھ میں آ گئی بھائی، تو الٹ اس میں مقدم کو تالی اور تالی کو مقدم کرنے سے کوئی فرق نہیں پڑتا، تو معلوم ہوا قضیہ متصلہ میں نو صورتیں بنتی ہیں اور منفصلہ میں چھ، تو کل کتنی ہوئی، پندرہ صورتیں بنیں گی بھائی۔ اور ان پندرہ کی مثالیں اب دینا پڑیں گی بھائی، دیکھنا پڑیں گی، یہ چند ایک مثالیں دیکھ لیں بھائی، یہ حاشیے میں آپ کے دی ہوئی ہیں مثالیں بھائی۔ علیکہ پر حاشیہ نمبر لگا ہے بھائی، میری کتاب میں چھ نمبر حاشیہ ہے بھائی، چھ نمبر حاشیہ بھائی، دیکھیں نیچے مل گیا بھائی، چھ نمبر حاشیہ، اس پر نشان لگائیں بھائی پین سے تاکہ آپ کو فوراً پھر واضح ملے بھائی۔ صورت سمجھ میں آ رہی ہے بھائی؟ قد عرفت فیما سبق، تحقیق آپ نے جان لیا وہ جو پہلی بات گزری کہ ان اقسام المتصلات تسعۃ، کہ متصلات کی اقسام کتنی ہیں، نو، ابھی جو میں نے بیان کی۔ وہ اقسام المنفصلات ستۃ، اور منفصلات کی اقسام کتنی ہیں، چھ ہیں۔ اما امثلۃ المتصلات، یا متصلات کی مثالیں ذکر کر رہے ہیں بھائی، متصلہ کی کتنی صورتیں تھیں، نو صورتیں۔ کیا نو صورتیں تھیں، دونوں حملیہ ہوں یا دونوں متصلہ ہوں یا دونوں منفصلہ ہوں، وہ جو تفصیل سے میں نے لکھوایا۔ فالاول من الحملیتین، پہلی صورت دو حملیہ سے ہوگی، کہ کون سے قضیہ کی تحلیل کر رہے ہیں ہم، قضیہ شرطیہ متصلہ، اور پھر اس کے دو جو دونوں جو حملیہ ہوں گے، قولی کا، جیسے آپ کا یہ قول کلما کان الشیء انسانا فہو حیوان، جب بھی کوئی چیز انسان ہوگی تو وہ حیوان ہوگی۔ صورت سمجھ میں آ رہی ہے بھائی؟
تو یہاں دو حملیہ ہمیں ملیں گے. دو حملیہ کیا؟ دو حملیہ الشیء انسان اور دوسرا کیا ہے؟ ہوا حیوان. الشیء کلما وغیرہ حذف کر دیں کلما کانا. الشیء انسان دیکھو یہ قضیہ حملیہ ملا ہمیں یا شرطیہ ملا؟ حملیہ. اور ہوا حیوان یہ شرطیہ ملا یا حملیہ بھائی؟ تو دونوں جز حملیہ ہیں. والثانی من المتصلتین اور دوسری قسم دونوں مقدم اور تالی کیا ہوں؟ متصلہ. کقولنا ہاں جیسے کہ ہمارا یہ قول کلما انکان الشیء انسانا فہو حیوان فکلما لم یکن الشیء حیوانا لم یکن انسانا. جب بھی کوئی چیز انسان ہوگی تو وہ حیوان ہوگی, پس جب بھی کوئی چیز حیوان نہیں ہوگی تو انسان نہیں ہوگی. اب ان کو ہم نے الگ الگ کیا بھائی, کیا جو نکلے بھائی؟ ان کان الشیء انسانا یا ہاں ان کان الشیء انسانا فہوا حیوان, یہ قضیہ متصلہ نکل آیا. آگے ان لم یکن الشیء حیوانا لم یکن انسانا, یہ بھی کیا نکل آیا؟ متصلہ. تو دیکھو دو متصلہ مل سے مل کر قضیہ شرطیہ بن رہا ہے, شرطیہ متصلہ بھائی. بات سمجھ میں آئی کہ مشکل ہے بھائی؟ تو یہ ہے پورا, یہ ایک دو متصلہ کو ملا کر ہم نے ایک اور بڑا متصلہ قضیہ متصلہ بنا لیا. کلما ان کان الشیء انسانا فہو حیوان فکلما لم یکن الشیء حیوانا لم یکن انسانا. والثالث تیسری بھائی من المنفصلتین جو کس سے بنا ہو؟ دو منفصلہ سے بنا ہو. کقولنا کلما کان دائما اما ان یکون هذا العدد زوجا او فردا فدائما اما ان یکون منقسما بمتساویین او غیر منقسم. جب بھی ہمیشہ کوئی عدد یا تو زوج ہوگا یا فرد ہوگا تو دائما یا تو وہ تقسیم ہوگا دو برابر حصوں میں یا تقسیم نہیں ہوگا. اب اس کو الگ الگ کریں گے تو دو منفصلہ آپ کو مل جائیں گے بھائی. کیا مل جائیں گے؟ دو منفصلہ مل جائیں گے. چوتھی قسم حملیہ اور متصلہ سے مرکب ہو, مقدم اس میں کون سا ہوگا؟ حملیہ. اگلی صورت میں بتائیں گے مؤخر کون ہوگا؟ حملیہ. بنے کون کون سے جز؟ بنے کس سے؟ ایک حملیہ ہے دوسرا متصلہ. پھر ان میں دو صورتیں تھیں, حملیہ مقدم ہو متصلہ مؤخر, یا عکس کریں متصلہ مقدم ہو اور حملیہ مؤخر. اب پہلی صورت کی مقدم حملیہ ہے تو قولنا جیسے کہ ہمارا یہ قول ان کان طلوع الشمس علۃ لوجود النہار, اگر طلوع شمس کی علت ہے وجود نہار کے لیے. بھائی علت میں نے بتلایا تھا وہ چیز جس کے پائے جانے سے دوسری چیز کا پایا جانا ضروری ہو. سورج نکلے گا تو دن کا ہونا ضروری, ایسا نہیں ہو سکتا سورج نکلے اور دن نہ ہو. سورج جب بھی نکلے گا دن ضرور ہوگا. ان کان طلوع الشمس علۃ لوجود النہار فکلما کانت الشمس طالعۃ فالنہار موجود. تو اس کو کھولیں گے بھائی تو کیا بنے گا؟ پہلا حملیہ طلوع الشمس علۃ لوجود النہار, یہ حملیہ بن گیا. اور اگلے کو کھولا جی کلما کانت الشمس طالعتن فالنہار موجود والخامس عکسہ. خامس اس کا عکس ہے. کیا معنی عکس؟ ہاں متصلہ کو مقدم کر دیں اور حملیہ کو مؤخر. تو قولینا جیسے ہمارا یہ قول ان کان کلما کان الشمس طالعتن فالنہار موجود فطلوع الشمس ملزوم لوجود النہار,
جب بھی سورج طلوع ہوگا تو دن موجود ہوگا، پس طلوع شمس وہ ملزوم ہے وجود نہار کا. کیا ہے ملزوم؟ ایک ہوتا ہے لازم، ایک ملزوم. سورج کے نکلنے کے ساتھ لازم ہے دن کا نکلنا، تو دن کا نکلنا کیا ہوا؟ لازم. اور سورج کا طلوع ملزوم ہوا. بھائی جس کے ساتھ لازم ہو اس کو ملزوم کہتے ہیں. بھائی تو طلوع شمس وہ ملزوم ہے کس کا؟ وجود نہار کا. بھائی سمجھ میں آئے؟ تو یہ مثالیں بھائی آگے آپ خود دیکھ لیجئے گا، 15 مثالیں انہوں نے دی ہیں، میں نے 15 جو قسمیں لکھوائیں. سورج سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو یہ 15 مثالیں بن جاتی ہیں، 15 قسمیں. اور منفصلہ میں 3 قسموں کا اعتبار نہیں کیا. متصلہ میں 9 صورتیں بنی اور منفصلہ میں 6. کیوں منفصلہ میں 6 صورتیں کیوں بنی؟ کیونکہ وہاں مقدم اور تالی کی جگہ بدلنے سے کوئی اثر نہیں پڑتا. حملیہ میں تو متصلہ میں تو 3 صورتیں وہ بنی تھی نا، انہی مقدم اور تالی کی جگہ ہم نے بدلی تھی تو 3 نئی قسمیں ملی تھیں، وہاں فرق پڑتا ہے. جبکہ ہم منفصلہ میں فرق نہیں پڑتا، اس لیے ان کو شمار بھی نہیں کرتے. تو 15 قسمیں ہوئی بھائی. یہاں تک بات سمجھ میں آ گئی بھائی؟ چلیے بس بھائی، ھذا هو المرام، اللہ اعلم بحقیقت الکلام.